بنیاد رکھیں گے جہاں انصاف کی آواز جبر کو مٹا دے گی جہاں عزت کا پیمانہ دولت نہیں کردار ہوگا جہاں تعلیم صرف امیروں کی جاگیر نہیں ہر کسی کا حق ہوگا ہم عہد کرتے ہیں کہ ہمیشہ اپنے قوت کے بازو پر انحصار کریں گے اللہ کے سوا کبھی کسی کے سامنے سر نہیں جھکائیں گے کسی سے کبھی بھیک نہیں مانگیں گے ہم عہد کرتے ہیں کہ ہر رنگ نسل اور مذہب کے پاکستانی ایک پرچم گلے ہمیشہ متحد رہیں گے پاکستان